باہر حرم امام کے پیچھے کہاں تک نماز پڑھ سکتے ہیں جہاں تک صفیں مل کر کے جا رہے ہوں، یہ نہیں کہ آواز جہاں تک جا رہی ہے وہاں اگر پڑھ رہا ہے دور بیچ میں بہت کچھ غائب ہے تو علماء نے نماز کو جائز کہا ہے کیونکہ آواز سن رہے ہیں، لیکن یقیناً بہت بڑی کمی ہے۔ پیارے رسول نے فرمایا ہے اتم الصف الاول فالاول، تو نماز میں بہت کم اجر ملے گا کیونکہ بہت چیز دور سے انہوں نے صف سے نہ مل کر کے کیا ہے، اس وجہ سے حرم کی پوری نماز کا اجر ان کو نہیں ملے گا، اگرچہ نماز ہو جائے گی انشاءاللہ۔